अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं डॉक्टर अमजद अली, मशहदी सब्ज़वारी सिलसिलाए मशहदिया सब्ज़वारिया से पेश खिदमत हूँ आज की रूहानी नशिस्त के साथ। तो आज जैसा कि आप जानते हैं कि हमारी गुफ्त शुनीद जो है वो सूरह इखलास से शुरू होती है और सूरह इखलास पर ही ख़त्म होती है। और सूरह इखलास के वज़ाइफ और सूरह इखलास के नक्श, सूरह इखलास के नकूश पर अक्सर और बेशतर हम गुफ्तगू करते रहते हैं। उसी सिलसिले को बढ़ाते हुए आज हम सूरह इखलास के जिस टॉपिक को कवर करने की कोशिश कर रहे हैं वो है कि सूरह इखलास से जो है ना हंडिया का उतारा, यानी जादू का इलाज हंडिया के ज़रिए, सूरह इखलास के वज़ाइफ के ज़रिए जादू की हंडिया का उतारा कैसे करें, या जादू का उतारा हंडिया के ज़रिए बज़रिए वज़ाइफ और नकूश सूरह इखलास कैसे हम अदा करें। और सिंपल अगर बात करें तो सूरह इखलास के नकूश और वज़ाइफ का इस्तेमाल करके जादू का उतारे के लिए हंडिया का वाला उतारा किस तरीके से हम कर सकते हैं। तो ये एक सवाल आया था, तो मैंने सोचा क्यों ना इसके ऊपर एक पूरी वीडियो हम रिकॉर्ड करा दें। तो देखें, जादू का तसव्वुर इस्लाम से पहले भी मुख्तलिफ मज़ाहिब में पाया जाता था। यहूदी, नसरानी, पारसी, ईसाई और बुद्धिज़्म और हिंदुइज़्म के लोग जादू, तंत्र, मंत्र, यंत्र से मुताबिकत रखते थे। और ज़माना कदीम में कदीम यूनानी लोग भी जादू से इलाज व मुआलजा किया करते थे। जादू से जुड़े उनके मुख्तलिफ अकायद थे जिससे कि वो मुख्तलिफ जादू से इलाज व मुआलजे की जो है ना तवक्कुआत रखते थे। और उन लोगों ने बाकायदा तौर पर जादू से रेलिवेंट उन्होंने देवी देवता कायम कर रखे थे और मुख्तलिफ बीमारियों से, मुख्तलिफ चीज़ों से बचने के लिए उन्होंने मखसूस देवी देवता मुंतखब कर रखे थे। जैसे बीमारी को ख़त्म करने के लिए ख़ास किस्म के देवता की वो पूजा करते थे, बारिश के लिए ख़ास किस्म के देवता की पूजा करते थे। और यही पूजा, यही परस्तिश, यही कई खुदाओं का तसव्वुर जादू कहलाता है। जादू की जो बेस है, आप एक चीज़ जहन नशीन फरमा लें, जादू दो किस्म का होता है, एक वाइट मैजिक, एक ब्लैक मैजिक। वाइट मैजिक से मुराद ये है कुरानी आयात पढ़कर किसी के लिए बद्दुआ करना, असफल साफिलीन, और इसी तरीके से शैतान से मदद तलब करके किसी के लिए बद्दुआ करना, किसी का नुकसान करना, किसी की मदद करना, शैतान की मदद हासिल करके, ये जादू कहलाएगा और ये शिर्क है। और शिर्क की इस्लाम में कहीं कोई माफ़ी और गुंजाइश नहीं है। इस्लाम में जादू के हराम होने की एक बड़ी वजह यह भी बताई गई कि जादू से कभी खैर नहीं हो सकती, जादू से हमेशा किसी न किसी का नुकसान होगा, जादू से हमेशा किसी न किसी शख्स को ज़रर पहुंचेगी। और वो ऐसा इल्म है कि जिससे करने वाला भी उसकी नहुसत से महफूज नहीं रह सकता। यानी कोई शख्स अगर अल्लाह को नाराज़ करेगा, अल्लाह की तौहीद के फ़लसफ़े को पार करेगा, पाश करेगा, अल्लाह की हदूद को तोड़ेगा और जादू का मर्तकब होगा, तो नतीजा ये होगा कि वो शख्स भी गुमराह होकर मरेगा और शयातीन में ही दाखिल किया जाएगा। उसकी रूह शयातीन में जाएगी और वो अज़ाब मिनन्नार उसका मुकद्दर ठहरेगी। अल्लाह हम सब को इस तरह की गंदी चीज़ों से अपनी पनाह नसीब फरमाए और वो तमाम तर लोगों को अल्लाह अक़ल सलीम और हिदायत दे जो जादूगरों को ढूंढ रहे हैं। हमें कहीं कोई जादूगर मिल जाए तो हमारा ये भला हो जाएगा, हमारा ये काम हो जाएगा। तो ऐसा करने से आप ईमान से भी हाथ धो बैठेंगे और ज़िल्लत आपका मुकद्दर ठहरेगी। तो अब हम बात करते हैं कि जादू की मुख्तलिफ इक़साम है, जादू की मुख्तलिफ शक्लें हैं। दुनिया के हर मज़हब में जादू पाया जाता था इस्लाम के आने से पहले। उसके बाद जब इस्लाम आया तो इस्लाम के में आने वाले अंबिया जो हॉली प्रॉफिट थे, अल्लाह के पैगंबर थे, उनसे मौजज़ात ज़ाहिर हुए। जैसे सालेह अलैहिस्सलाम ने पत्थर से एक हमला ऊँटनी निकाल ली और वो ऊँटनी उसने निकलते ही बच्चा जना और उसका इतना दूध था कि पूरा वो कौम, पूरी सालेह अलैहिस्सलाम की पूरी कौम उसका दूध पिया करती थी। ये अल्लाह का एक मौजज़ा था जो उसके नबी के लिए अल्लाह ने ज़ाहिर किया। अच्छा,
اس کے بعد جیسے کہ حضرت عیسیٰ سلام اللہ علیہ صلوات اللہ علیہ آسا مار کے وہ مردے کو زندہ کر دیا کرتے تھے، اور وہ پتھروں پر مار کے اور پہاڑوں سے راستہ اور دریاؤں اور سمندروں سے راستہ نکال لیا کرتے تھے۔ تو یہ بھی ان کی کوئی ذاتی قوت نہیں تھی، اللہ کا عطا کردہ معجزہ تھا۔ اسی طریقے سے حضرت سلیمان علیہ السلام کا، حضرت سلیمان نبی کا تخت ہوا میں اڑا کرتا تھا، وہ پرندوں کی، درندوں کی، حشرات الارض کی زبانیں اور بولیاں سمجھا کرتے تھے اور بولا کرتے تھے، اور وہ جنات پر ان کا تصرف تھا، جنات اور شیاطین ان کی ہر بات کو مانا کرتے تھے۔ اسی طریقے سے حضور کریم رؤوف الرحیم آپ کے اور میرے آقا و مولا حضرت محمد مصطفیٰ احمد مجتبیٰ سرور انبیاء خاتم المرتبت صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے یہ معجزہ دیا کہ آپ نے ہاتھ کے اشارے سے، انگلی کے اشارے سے شق القمر کر ڈالا، چاند کے 2 ٹکڑے کر ڈالے۔ تو یہ بھی اللہ کے نبی کا ایک معجزہ تھا۔ اچھا، یہ تمام تر معجزات دیکھنے کے باوجود وہ لوگ اسلام میں کیوں داخل نہیں ہوئے؟ لوگوں نے پتھر پھٹتا دیکھا، پتھر سے پہاڑ کو پھاڑ کے اندر سے زندہ اونٹنی کو نکلتے دیکھا، نکلتے ہی اونٹنی نے بچہ دیا۔ یہ کوئی چھوٹی بات نہیں ہے۔ یہ چیز دیکھنے کے بعد بھی قوم ایمان نہ لائی۔ سمندر پھٹ گیا، راستہ نکل رہا ہے، اندر سے بنی اسرائیل جا رہی ہے، یہ دیکھ کے بھی وہ لوگ ایمان نہ لائے۔ اللہ کے نبی کی انگلی سے چاند کے 2 ٹکڑے ہوئے، یہ دیکھ کر بھی ایک آدمی بھی ایمان نہیں لایا۔ تو اس کے پیچھے کی ریزن کیا ہے؟ آخر اتنے بلند و بالا اور اتنے بڑی سطح پر ہونے والے معجزات کو دیکھ کر بھی وہ لوگ کیوں ایمان نہ لائے؟ پہلی چیز تو یہ ہے کہ وہ لوگ بہت سنگ دل تھے۔ اللہ نے ان کے دل پر مہر لگا رکھی تھی، اور وہ مہر ہٹنے والی نہ تھی، ماں سوائے ان کے کہ جن کو اللہ چاہے ہدایت دیتا۔ تیسری بڑی وجہ وہ یہ تھی کہ یہ ایسے لوگ تھے کیونکہ اس دور میں جادو اس لیول پر ہوتا تھا، جادو اس مقام تک ہوتا تھا کہ جادو کے اثرات سے اس طرح کی نا سمجھ آنے والی چیزیں پرفارم کی جا سکتی تھیں۔ ایسا یہ سب کچھ وہ لوگ کیا کرتے تھے، اور ایسا واقعہ میں ایسا ہوتا تھا۔ تو جب وہ لوگ اس طرح کی چیزیں کرتے تھے تو اس وجہ سے یہ معجزات دیکھنے کے بعد قومیں کیا کہتی پیغمبروں کو کہ یہ تو جادوگر ہے، یہ تو محض جادو سے اس نے کیا ہے۔ وہ اس لیے یہ باتیں کہتے تھے کیونکہ اس دور میں جادو سے کچھ اس طرح کی چیزیں کرنا ممکن تھا، شیاطین کی مدد لوگوں کو حاصل ہوتی تھی۔ یہ تو جب اللہ کے نبی پیدا ہوئے تو پھر آسمانوں سے کے طاقوں میں یہ جنات چھپ کر بیٹھ کر باتیں سنتے تھے، ان کو جہنم سے آگ کی چنگاری ماری گئی اور ان کا داخلہ آسمانوں سے بند کرا دیا گیا۔ تو اب یہ ایک تصور پایا جاتا ہے۔ اچھا، اس کے بعد پھر جادو اسلام کے اندر بھی ایگزسٹ کرتا ہے، جادو کا تذکرہ، جادو کا ذکر قرآن میں بھی ہمیں ملتا ہے۔ جیسے اللہ نے فرعون اور موسیٰ کے آپس کا جو واقعہ ہوا، جس میں حضرت موسیٰ فرعون کو ہدایت دینے کے لیے، ہدایت پہنچانے کے لیے، اللہ کا پیغام پہنچانے کے لیے، ہدایت تو اللہ دیتا ہے، وہ قرآن کی یا اپنے انجیل کی جو ان کی کتاب تھی ان کی آیات پڑھ پڑھ کے خدا کا پیغام سنانے گئے، تو وہاں پر فرعون نے 1000 جادوگروں کو بلا لیا۔ ان جادوگروں نے رسیاں کاٹ کاٹ کر پھینکی اور وہ رسیاں سانپ بن گئی۔ قرآن میں اس واقعے کا ذکر ہوا۔ پھر اللہ نے حکم فرمایا، موسیٰ ہے آسا، تم بھی اپنا آسا پھینکو۔ تو موسیٰ سلام اللہ علیہ نے، اللہ کے برگزیدہ پیغمبر نے، اپنا وہ لکڑی کا آسا زمین پر پھینکا تو دیکھتے ہی دیکھتے حیا وہ اژدہا بن گیا، سانپ بن گیا، اور وہ چھوٹی چھوٹی رسیوں سے بننے والے جادو کے ذریعے رسیوں کے سانپ جو بنے تھے وہ سب کو نگل گیا۔ نگلنے کے بعد اللہ نے فرمایا، موسیٰ ڈر مت، اس کو ہاتھ لگا۔ موسیٰ نے اس سانپ کو ہاتھ لگایا تو وہ پھر سے لکڑی بن گئی۔ تو یہ جو جادوگروں اور موسیٰ سلام اللہ علیہ کا مقابلہ ہوا، اس کا قرآن میں ذکر ہے۔ اسی طریقے سے ہاروت و ماروت، ان دونوں کا بھی قرآن میں ذکر ہے کہ وہ جب آزمائش میں ڈالے گئے تو پھر وہ زمین پر لوگوں کو جادو سکھاتے تھے اور کہتے تھے کہ جادو ایک محض بری چیز ہے، تم لہذا ایسی چیز ہم سے کیوں سیکھتے ہو جو تمہیں خدا سے دور کر دے گی۔ اور پھر اسی طریقے سے حضرت سلیمان علیہ السلام کے دور کے جادو کا بھی ذکر ہے، اور اسی طریقے سے جنات اور شیاطین کے جادو کا بھی ذکر ہے، اور پھر باقاعدہ طور پر جادو کا علاج بھی اتارا گیا 4 کل کی صورت میں۔
حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے، اور وہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے نہیں تھا، وہ ہمارے لیے تھا، وہ محض ہمارے لیے تھا کہ اگر ہم پر کوئی شخص جادو کرتا ہے تو ہم کس طریقے سے اس جادو سے بچ سکتے ہیں، ہم کس طریقے سے کون سے ایسے قرآنی اعمال ہیں کہ جن کو ہم کر کے جادو سے محفوظ ہو سکتے ہیں۔ تو اب ہم بات کرتے ہیں کہ جادو کا علاج قرآن میں بھی آیا، احادیث پاک میں بھی آیا۔ تو جب جادو کا علاج بتایا گیا تو جادو کا علاج جو ہے وہ معوذتین میں چھپا ہوا ہے، سورہ فلق اور ناس میں چھپا ہوا ہے۔ اور اب ہم جو ہماری آج کی ویڈیو ہے، جو آج کا ہمارا ٹاپک ہے، وہ ہے سورہ اخلاص کے وظائف سے ہم ہنڈیا والا جادو کا اتارا کیسے کریں۔ تو اس کے لیے آپ جو ہے نا وہ طریقہ جو ہے وہ آپ ذہن نشین فرما لیں۔ یہ ایک طریقہ اکابرین سے ہے، یہ جو طریقے میں آپ کو بتاتا ہوں یا دوسرے عاملین آپ کو بتاتے ہیں، یہ تمام تر طریقے کسی حدیث کی بک میں نہیں ہیں، نہ یہ حضور سے ثابت ہیں، نہ یہ صحابہ سے ثابت ہیں۔ یہ جس شخص نے جو تجربات کیے، اس نے اپنے تجربات کی بنیاد پر وہ چیزیں بتا دی، اور ہمارا جو فقہ حنفیہ ہے وہ ہمیں اس چیز کی اجازت دیتا ہے، اور ہمیں باقاعدہ ہم ایک حدیث کو لے کر چل رہے ہیں کہ صحیح مسلم کی حدیث پاک ہے، اللہ کے نبی سرور انبیاء خاتم المرتبت صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم مجھ پر اپنے دم پیش کرو، اگرچہ ان میں کوئی کفر اور شرک نہیں ہے تو اس کو ویسے ہی کرتے رہو جیسے پہلے کرتے تھے۔ تو اب اگر کوئی منتر بھی اسلام میں جائز ہو گیا جس میں شرک نہیں ہے، تو پھر کیا قرآن میں یہ جو طریقے ہیں یہ جائز کیوں نہیں ہے؟ اور فرمایا تم ہر وہ چیز کر سکتے ہو جس میں شرک نہ ہو اور اس سے تمہارے مسلمان بھائی کو نفع ہو سکتا ہو، تو وہ تم چیز کر سکتے ہو، وہ تمہارے لیے صدقہ ہے۔ تو یہ وہ طریقے ہیں جو اکابرین نے، سلف صالحین نے تجربات کی بنیاد پر جو ہے نا ہمیں بتائے ہیں، ان کی قلمی بیازوں میں، ان کے ڈائریوں میں، ان کی جو کتابیں شائع ہوئی، ان کتابوں کے اندر یہ طریقے صدیوں سے چلے آ رہے ہیں۔ تو یہ طریقے ہم آپ کو بتاتے ہیں۔ اگر کسی شخص کو لگے کہ نہیں اس میں کوئی کفر ہے، شرک ہے، تو وہ جائے اور پہلے کفر اور شرک کے اطلاق اور کفر اور شرک کی تعریف پڑھے کہ کفر اور شرک کس کو کہتے ہیں۔ قرآن پڑھ کر اللہ سے مدد طلب کرنا کیسے شرک ہو جائے گا؟ بہرحال یہ ٹاپک ہمارا نہیں ہے کہ ہم کسی پر تنقید کریں، یہ تنقید برائے اصلاح ہے۔ اسی میرے جملوں سے بھی، اگر اس میری ویڈیو میں کسی جملے سے یا میری تمام ویڈیوز میں کسی جملے سے اگر آپ کو کوئی تکلیف ہوئی ہو تو میں اس کے لیے معافی چاہتا ہوں۔ اللہ سے میں اسی ویڈیو میں رجوع کرتا ہوں اور توبہ کرتا ہوں، کیونکہ انسان میں کمیاں بیشیاں ہو سکتی ہیں۔ تو اب ہم بات کرتے ہیں کہ جادو کا اتار جو ہے وہ ہنڈیا کے ذریعے کیسے کیا جائے بذریعہ سورہ اخلاص۔ تو اس کے لیے آپ نے ایسا کرنا ہے، اچھا کن مریضوں کے لیے آپ نے ہنڈیا کا اتارا کرنا ہے؟ وہ کون سے مریض ہیں کہ جن کے لیے آپ نے ہنڈیا والے اتارے کا انتخاب کرنا ہے؟ اس کے لیے آپ ایک بات ذہن نشین فرما لیں کہ آپ نے ہر شخص کے لیے ہنڈیا نہیں چڑھا دینی۔ وہ لوگ جن پر مارنے والا جادو کیا گیا ہے، وہ لوگ جن پر جادو کی سخت قسم کو وارد کیا گیا ہے، مسلط کیا گیا ہے، جس میں خاص مخصوص قسم کے شیاطین اس شخص کی طرف متوجہ ہوتے ہیں، تو اس کا علاج جو ہے وہ سورہ اخلاص سے یا ہنڈیا کے اتارے سے ممکن ہے۔ ہر شخص کے لیے آپ نے یہ علاج نہیں کرنا، یہ انتہائی سخت اتارا ہوتا ہے۔ تو اب آپ ذہن نشین فرما لیں کہ اس اتارے کو کرنے کے لیے آپ کو کیا کیا چیزیں ہونی چاہیے۔ سب سے پہلے آپ کے پاس ایک چھوٹی روغنی ہانڈی ہونی چاہیے۔ روغنی ہانڈی کسی بھی آپ کو مٹی کے برتن بیچنے والی دکان سے، بازار سے بآسانی مل جائے گی۔ یہ امیزون سے بھی مل جائے گی اور دوسری ویب سائٹ سے بھی مل جائے گی، علی بابا ویب سائٹ سے بھی مل جائے گی، اور سمپل آپ کسی بھی دکان سے جا کر بھی یہ چیز جو ہے نا روغنی مٹی والی ہانڈیاں لے سکتے ہیں۔ ایک چیز، دوسری چیز یہ ہے کہ آپ نے اس کے اندر ایک نقش لکھنا ہے، اس ہنڈیا کے اندر ایک آپ نے نقش لکھنا ہے، اور وہ نقش آپ نے کیا لکھنا ہے کہ آپ نے ایسے کرنا ہے کہ اس کے اندر آپ نے ایک نقش لکھنا ہے، اور وہ نقش کیسے لکھا جائے گا کہ آپ نے سورہ اخلاص کے عدد نکالنے ہیں، سورہ اخلاص کے عدد نکالنے ہیں، حرف نہیں لکھنے کہ ان کی بے کرامی نہ ہو۔ آپ نے سورہ اخلاص کے عدد نکالنے، 1002 نکلیں گے۔ اس میں آپ نے مریض اور مریض کی ماں کے نام کے عدد شامل کرنے ہیں۔ اس کے بعد آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ نے مقصد کے عدد نکالنے ہیں، رد سحر،
निजाहत सहर सिफलियात, निजाहत सहर सिफलियात और शयातीन और नज़र बद, आपने इनके अदाद अबजद कमरी से निकालने हैं। ये निकालने के बाद आपने इनको जमा करना है। जमा करने के बाद आपने इनमें से 30 नफ़ी और 4 पे तकसीम, औरत के लिए बना रहे हैं तो 12 नफ़ी और 3 पर तकसीम। हासिल जवाब को आपने आतशी, क्योंकि आग पर रखेंगे इसको, तो आतशी मुरब्बा चाल से आपने नक्श पर करना है, आतशी मुसल्लस चाल से आपने नक्श पर करना है। अगर मर्द के लिए बना रहे हैं तो मुसल्लस नक्श बनाएंगे, औरत के लिए बना रहे हैं मर्द के लिए नक्श बना रहे हैं तो मुरब्बा नक्श बनाएंगे, औरत के लिए बना रहे हैं तो मुसल्लस नक्श बनाएंगे। अब आपने इस नक्श को बनाना है। नक्श को बनाने के बाद बाकी आपने कुछ भी नहीं लिखना, सिर्फ यही नक्श हंडिया के पेंदे के अंदर किसी ऐसे कलम से लिखना है कि जिससे ये मिटे नहीं, परमानेंट मार्कर से आपने लिखना है। ये आपने लिख लिया। लिखने के बाद अब आपने क्या करना है, आप चाहें तो ये नक्श मरीज के पहने हुए कपड़े पर भी लिख सकते हैं और चाहे तो हंडिया पर भी लिख सकते हैं। लिखने के बाद अगर आप कपड़े पर लिखेंगे तो वो कपड़ा उस हंडिया में डाल देंगे। उसके बाद उस मरीज के सर के बाल जो कि कंघी के ज़रिए से उतरे हों, काटने नहीं है, जो कंघी के ज़रिए से बाल उतरे हों, ख्वाह 1-2 बाल भी हों तो वो बाल भी आपने उसके अंदर डाल देने हैं। मरीज़ के हाथों और पाँव के नाखन जो हैं वो भी आपने उस हंडिया के अंदर डाल देने हैं। मरीज़ के दोनों पाँव की मट्टी वो भी आपने 1-1, 2-2 चुटकियाँ उठा के वो भी आपने उस हंडिया में डाल देना है। और उसके बाद आपने उस हंडिया के अंदर 1 पाव सरसों का तेल लेना है, उसको खोल के उसके ऊपर ये वजीफा करना है। पहले आपने 1111 बार बिस्मिल्लाह के साथ सूरह इखलास को पढ़ना है और हर 100 दफ़ा पढ़ने के बाद आपने मकसद की इबारत दोहरानी है, या इलाही बेहुरमत सूरह इखलास फला बिन फला का सहर सिफलियात नजर बद शयातीन अरवाह खबीसा दूर शुद्ध दूर हो। अच्छा, इस मकसद के साथ आपने उस तेल के ऊपर दम कर देना है। आपके पास 3 मुट्ठी काले माश होने चाहिए, उनके ऊपर भी आप दम कर लें। सरसों के तेल के ऊपर भी दम कर लें और एक साफ फिल्टर वाला पानी की बोतल हो जिसमें चंद कतरे अर्के गुलाब के हों, उसको ऊपर भी आपने पानी के ऊपर भी दम कर लेना है। और ये दम करने के बाद आपने पानी को ढक्कन लगा के एक साइड पर रख देना है और जो तेल होगा वो आप जो है ना मरीज़ का हाथ लगवा के आप थोड़ा सा तेल मरीज़ के सर में डाल दें और थोड़ा सा बाकी सारा तेल उस हंडिया में डाल दें। जो माश होंगे वो 3 मुट्ठी मरीज़ के हाथ से भरवा के उस हंडिया के अंदर छोड़ दें। अब आपने क्या करना है कि आपने एक नक्श बनाना है, नक्श सूरह इखलास। वही नक्श जो आपने मरीज के कपड़े के ऊपर बनाया है, वही नक्श जो आपने हंडिया के पेंदे में बनाया है, वही नक्श आप सादा कागज के ऊपर बनाएंगे। बनाने के बाद उसके अंदर पानी डालेंगे। जब वो नक्श लिखा हुआ पानी में उसकी स्याही घुल जाए तो उस स्याही से, उस पानी से आपने आटा गूंदना है। आटा गूंदने के बाद उसके ऊपर ढक्कन रखना है और उस आटे से उसको आपने पैक कर देना है। पूरा उसके लब जो है, उसके जो सुराग हैं उनको अच्छे तरीके से आपने बंद कर लेना है। बंद करने के बाद मट्टी की हांडी होगी, मुसलसल यका बाद दीगरे उस पर आग लगेगी, कहीं वो टूट ना जाए। उसके पेंदे को निचली साइड से आपने गेल हिकमत कर लेना है। गेल हिकमत कहते हैं कि मोटी मट्टी आपने उसके ऊपर मट्टी का एक कोड कर देना है। वो जब खुश्क हो जाए फिर उसको आपने उठाना है उस हंडिया को और उसको आग पे चढ़ा देना है। अब आपने उसके नीचे 1 घंटा थोड़ी थोड़ी आंच जलानी है और फिर 1 घंटा इंतहाई तेज आग जलानी है। कोशिश करें लकड़ी की आग हो तो ज़्यादा बेहतर है, वरना सुई गैस की आग भी जला सकते हैं। और इसको आपने अपने किचन में नहीं जलाना, आपने घर के किसी एक कोने में जलाना है या फिर मकान की छत पे जलाना है, क्योंकि जहाँ भी आप इसको जलाएंगे अगर उस पर वाक़या सहर है तो इतनी शदीद गंदी बदबू जारी हो जाएगी कि जहाँ पर आपको वहाँ ठहरा ही नहीं जाएगा। वहाँ पर ऐसे लगेगा जैसे कच्चा गोश्त जल रहा है, बहुत गंदी स्मेल पैदा हो जाएगी। इसीलिए आपने इसको किचन में नहीं करना, घर में नहीं करना, मकान की छत पे, ऊपर टेरेस पे कर लें, घर से बाहर कर लें, किसी भी वीरान जगह पे कर लें तो ये आप कर सकते हैं। घर में भी किसी एक जगह पर कर लें, फिर उस जगह पर खुशबू कर दें तो आप ऐसा कर सकते हैं। ये आपने 1 महीने में 1 बार करना है और मुसलसल 3 महीने में हर महीने करना है। और ये कब करना है, आपने कोशिश करनी है कि आप इसको हर महीने में आने वाली अमावस या कमर दर अकरम को करें। और इस अमल को करने से पहले लाजमी पहले आप मुझसे या किसी भी सूरह इखलास के साहिब दावत से इजाज़त लें।
ہمارے ہاں اجازت لینے کے لیے کسی طرح کے کوئی فیس چارجز پیسے نہیں لیے جاتے، اور وہ لوگ جو سورہ اخلاص پر عامل ہیں، سورہ اخلاص پر ریاضت کر رہے ہیں، سورہ اخلاص پر محنت کر رہے ہیں، ان کو میری طرف سے اس کی عام اجازت ہے، ان کو الگ سے اجازت لینے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ اب اس کے فوائد کی بات کریں، ایسا جادو جو کسی شخص کو بے تحاشا بیمار کر رہا ہے، ایسا جادو جو مریض کو چارپائی پہ سلا رہا ہے، مریض کو اس نے لٹا دیا ہے اور مریض بالکل موت کے منہ میں جا چکا ہے، مریض کو بیماری شدت کر رہی ہے، اور ایسا جادو جس نے اس کے پورے گھر کو جکڑ لیا ہے، اور ایسا خطرناک جادو جو ہر سال نئی تاثیر کر لیتا ہے، 7.5 کا جادو، زحل کا جادو، کالی دنیا، کالے لوگ، کالے اعمال، کالی رات اور کالے کرتوت کر کے جو جادو پرفارم کیا جاتا ہے، شیاطین کی مدد طلب کر کے، خاص قسم کے جنات کے گروہوں کو، خاص قسم کے شیاطین کو جو اس شخص پر، اس گھر پر مسلط کر دیا جاتا ہے، جو کہ ہر وقت اس کے اندر فتنہ، فساد، تخیل، وہم، لڑائیاں، جھگڑے، بندشیں، نحوستیں، رکاوٹیں پیدا کرتی ہیں، ان کے لیے یہ جادو، یہ جو اتارا ہے، یہ بڑا ہی خوبصورت اور بابرکت ہے۔ اس عمل کو کرنے سے پہلے آپ لازمی طور پر سوچ وچار کر کے اس عمل کو کریں۔ اگر کہیں کوئی کمی بیشی ہو گئی تو اس کے عمل کے موخلین آپ کو گہری سخت رجت میں گرفتار کر سکتے ہیں۔ اس عمل کو کرنے سے پہلے لازمی 5 پاؤ آپ نے گوشت لے کر کسی غریب مستحق کو اللہ کے لیے آپ نے دے دینا ہے، صدقے کی نیت سے۔ تو بہت شکریہ۔ اگر آپ کا ہماری اسی نشست کے متعلق کوئی سوال ہو، اگر آپ کا خود کا اپنا جسمانی روحانی کوئی سوال ہو، تو آپ ہمارے اسی ویڈیو کے کامنٹ سیکشن میں وہ سوال کر سکتے ہیں ہم سے۔ ہم انشاءاللہ العزیز رمضان المبارک کے آخری عشرے میں آپ کے مسائل اور ان کا حل ایک سیگمنٹس اور سلسلہ شروع کریں گے، جس میں ہم آپ کے سوالات کے جوابات کو ضرور اس سلسلے کا حصہ بنائیں گے۔ تو بہت شکریہ۔ السلام علیکم۔